إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ورقيه ورسله إن الله يأمر بالعدل والإحسان إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالقسط إن الله نعم ما يأمركم به إن الله كان سميعا بصيرا زرعت أبي خبان صناع بعد سورة النساء تعرف من عبد الورود العربي اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس آیت میں ارشاد ہوا کہ ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها اللہ تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہے کہ امانتوں کو ان کے حق داروں تک پہنچا دو وإذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل اور جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو ہمیشہ انصاف کے تقاضوں کے مطابق فیصلہ کرو ان اللہ نعم ما یأمرکم به کیا اچھی نصیحت ہے جو اللہ تمہیں کر رہا ہے ان اللہ کا سمیع بصیر یقیناً اللہ سب کچھ دیکھنے والا سب کچھ سننے والا ہے اس آیت میں بنیادی طور پر دو باتوں کا حکم ہوا ہے پہلی بات امانت کو اس کے حقدار تک پہنچانا وہ کوئی بھی امانت ہو کیسے بھی امانت ہو جو اس کا حقدار ہے امانت کو اس تک پہنچانے کی جستجو ہونی چاہیے کوشش ہونی چاہیے دوسری بات یہ بتائی گئی کہ لوگوں کے درمیان جب بھی فیصلہ کرو تو عدل کے مطابق کرو انصاف کے مطابق کرو حقیقت میں اگر دیکھا جائے یہ دونوں باتیں آپس میں لازم و منصوب ہیں امانت کو اس کے مستحق تک پہنچانا فیصلہ انصاف کے مطابق کرنا یہ دونوں آپس میں لازم و منصوب ہیں بعین طور کہ جب تک فیصلہ انصاف کے مطابق نہیں ہوگا امانت اس کے ہے مستحق انسان تک پہنچے گی نہیں فیصلہ اگر ظلم کی بنیاد پر ہو فیصلہ اگر عدوان کی بنیاد پر ہو تو ظاہر بات ہے کہ چیز حقدار کو نہیں ملے گی جو مستحق نہیں ہے اس کے پاس چلی جائے گی امانتیں حقداروں تک اس وقت پہنچا کرے گی جب فیصلہ کرنے والا عدل کے مطابق انسان کے مطابق فیصلہ کرے تو یہ دونوں باتیں لازم و منصوب ہیں اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ہی آیت میں مشترکہ طور پر ان دو باتوں کا حکم دیا کہ امانتوں کو حقداروں تک پہنچا اور فیصلہ ہمیشہ اور انسان انصاف کے تقاضوں کے مطابق کرو حضرات کے کلام سنت میں جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ صاحب ایمان ہونے کی حیثیت سے ایک مومن ہونے کی حیثیت سے ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے مجھے آپ اور سارے مسلمانوں کو اللہ اس کے پیروں پر کا یہ حکم ہے کہ زندگی میں ہمیشہ انصاف کے ہم بردار بن کر جیو انصاف کا ساتھ دینے والے بن کر جیو انصاف کی بات کرو انصاف کی گفتگو کرو انصاف کی گواہی دو انصاف کی تائید کرو انصاف کا ساتھ دینے والے بنو کبھی ظلم نہ کرو ظلم کی تائید نہ کرو ظلم کی مدد نہ کرو ظالم کے ساتھ ظالم کا ساتھ نہ دو یہ قرآن اور حدیث کی اساسی دنیا کی تعلیمات میں سے اللہ نے کہا وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا جب بھی بات کرو تو انصاف کی بات کرو جو بھی بات کہہ رہے ہیں دیکھ لو کہ انصاف کے ترازو میں کھڑی اور بری اترتی ہے کہ نہیں اللہ نے کہا جب انصاف کی بات آ جائے تو یا ایھا الذین آمنوا قوموا
قائمين بالقسط شهداء لله ولو على انفسكم او الوالدين والاقربين. اي بابا هميشه انسان في الم قانون اور زندگی میں ہمیشہ سچی گواہی دینے والے ہوں اور یہ گواہی بھلے سے تمہیں اپنی ذات کے خلاف نہ دینی پڑے اور یہ سچی گواہی بھلے سے تمہیں اپنے ماں باپ اور والدین کے خلاف نہ دینی پڑے اور یہ سچی گواہی بھلے سے تمہیں اپنے رشتہ داروں کے خلاف نہ دینی پڑے. چہرے نہ دیکھو, رشتے نہ دیکھو, نسب نہ دیکھو, خاندان نہ دیکھو, انصاف کے علم بردار بنو. تم جہاں ہو انصاف کے چراغ روشن ہونے چاہیے اور ظلم کے چراغ بجھنے چاہیے. یہ ہر مسلمان کو, ہر مومن کو, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے قرآن کے اندر اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے حدیث کے اندر. نظام کائنات, اس نظام کائنات کو اللہ تعالیٰ نے عدل پر استوار کیا ہے. ہر ستارہ, ہر سیارہ, سورج, چاند, کہکشائیں سب کو اللہ نے اس کے صحیح مقام پہ رکھا ہے. ایسے مقام پہ رکھا ہے کہ اگر کوئی ایک ستارہ بھی, سیارہ بھی اپنی جگہ سے ذرا ہٹ جائے تو کائنات تک توازن بگڑ جائے, کائنات فنا ہو جائے. سارا نظام کائنات عدل پر قائم ہے اور قانون شریعت, قانون شریعت اللہ کے قانون شریعت کو بھی عدل پر استوار کیا ہے. شریعت کا ایک ایک حکم انصاف پر مبنی ہے, شریعت کی ایک ایک تعلیم انصاف پر مبنی ہے. پیارے نبی دعا کرتے ہوئے کہتے تھے, اللہم انی عبدک و معبدک و محمد ناصیتی بیدک عدل فی قضاؤک. اے اللہ میں یہ مانتا ہوں, میں اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ میرے بارے میں ہونے والا تیرا ہر فیصلہ انصاف پر مبنی ہوتا ہے. قانون شریعت کو اللہ تعالیٰ نے عدل پر استوار کیا ہے, اسی لیے عدل اور انصاف کا سب سے بڑا تقاضا توحید ہے اور ظلم کی سب سے بڑی شکل شرک. عدل کا سب سے بڑا تقاضا توحید ہے کہ جو اللہ ہمارا خالق ہے, مالک ہے, عدل کا تقاضا ہے کہ عبادت بھی اسی کی ہونی چاہیے اور جس نے پیدا کیا اسے چھوڑ کر مخلوقات کی عبادت کرنا, یہ اس زمین کا, اس کائنات کا سب سے بڑا ظلم. تو عدل کا سب سے بڑا مسئلہ اس کائنات میں عقیدہ توحید ہے اور ظلم کی سب سے بڑی شکل اس کائنات میں شرک ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنی مخلوق میں عدل بہت پسند ہے, اپنے بندوں میں عدل بہت پسند ہے, عدل کرنے والے بہت پسند ہے, انصاف کرنے والے بہت پسند ہے. جس طرح کے ظلم اور ظالموں سے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ناپسند کرتا ہے, اس کے ناموں میں سے ایک نام ہے العدل. اللہ کے اسماء الحسنی میں سے العدل, انصاف کرنے والا. اسے اپنے بندوں میں انصاف اتنا پسند ہے کہ حشر کی عدالت جب قائم ہوگی تو جو لوگ زمین پر انصاف کے البردار بن کر جیے, رب العالمین انہیں بڑے بڑے انعامات سے ساری مخلوق کے سامنے نوازے گا. چنانچہ سبعۃ یذلکم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل للناظر. جن سات خوش نصیبوں کو اللہ کے عرش کا خصوصی سایہ ملے گا اس میں سے کون؟ ایمان عادل, انصاف پسند بادشاہ, انصاف پسند حکمران, انصاف پسند خلیفہ. کرسی پر بیٹھ کر عہدہ و منصب کے تقاضوں کو سمجھتے ہوئے, اپنی اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے کبھی اس نے ظلم نہیں کیا, ظلم کی تعریف نہ کی, اپنی رعایا کے ساتھ ہمیشہ انصاف کیا. جو بادشاہ اس زمین پر حکومت کرتے ہوئے انصاف کے تقاضوں کے مطابق حکومت چلاتا ہے, حشر کی عدالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے خصوصی سائے پر اسے کرا دے گا. اور عام لوگ کہا المصبون علی منال من نور علی یمین الرحمن, کہ جو بندے زمین پہ انصاف کیا کرتے تھے کل حشر کے میدان میں انہیں یہ احساس ملے گا کہ وہ بندے نور کے ممبروں پہ سرفراز کیے جائیں گے. آدم علیہ السلام سے قیامت تک صبح کی سو تک آئے میں انسانوں کا کاٹے مانتا ہوا سمندر ہوگا اور انسانوں کے سامنے نور کے ممبر سرفراز, نور کے ممبر قائم کیے جائیں گے اور ان پر وہ لوگ سرفراز کیے جائیں گے جو اس زمین پر رہتے ہوئے ہمیشہ انصاف کی بات کرنے والے, انصاف ان کے قول و عمل کی پہچان, انصاف کا ساتھ دینے والے اور ظلم کے خلاف ہمیشہ کھڑے رہنے والے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو انصاف بھی پسند ہے, انصاف کرنے والے بندے بھی بہت پسند ہیں. ارے بندوں کی کیا بات ہے, وہ بے جان مخلوقات, وہ بے جان مخلوقات جن کے لیے
پسند کرتا ہے اور مخلوقات میں بھی ظلم کو ناپسند کرتا ہے. یہی وجہ ہے کہ روزے قیامت ایسا بھی ناحق ہونے والا ہے. پیارے نبی نے فرمایا اگر اس زمین پر اس دنیا میں اس سین والی بکری نے بیس بیس سین والی بکری کو مارا ہوگا ستایا ہوگا کل حشر کے میدان میں اس بیس سین والی بکری کو سین لے کے آئیں گے اور اس سے کہا جائے گا بدلہ لے لے اس بکری سے جو دنیا میں تم نے اپنی سینگوں سے تجھے ستایا تھا جس نے تکلیف دی تھی جس نے تجھے مارا تھا. جن مخلوقات کے لیے قانون جزا و سزا ہے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان عدل اور مخلوقات کے سلسلے میں ایسی ہے تو ہاں اور آپ جن کے لیے قانون جزا و سزا جو قانون شریعت کے پابند ہیں جن کے لیے جنت و جہنم بنائی گئی ہے سوچئے کہ کسی پہ بھی ذرا بھی ظلم کر کے ہم بچ سکتے ہیں کسی مجبور کو پریشان کر کے کسی غریب کو پریشان کر کے کسی ضعیف اور کمزور انسان کا حق مار کر دنیا میں تو اپنے اثر و رسوخ کی بنیاد پر شاید ہم بچ جائیں مگر حشر کی عدالت میں ہمارا کیا ہونے والا ہے سوچیں جب بکریوں کے ساتھ ایسا تو عدالت میں انصاف ہونے والا ہے. حضرات شریعت کے خاص طور پر زندگی کے کئی شعبوں میں اور کئی لوگوں کے ساتھ انصاف اور عدل کا حکم دیا ہے ان میں سے چند ایک پہلو میں آج اپنے خطبے میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہوں گا. بنیادی طور پر جیسا کہ ہم نے کہا بنیادی خامی یہ ہے کہ شریعت کہتی ہے کہ ایک مسلمان کو چاہیے اپنے ہر قول و عمل میں انصاف قدم بردار رہے اور کبھی ظلم نہ کرے اور ظلم کی تائید بھی نہ کرے. اللہ نے کہا وَلَا تَرْكَمُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ ظالموں کا ساتھ نہ دو ظالموں کے چہرے نہ بنو ظالموں کی واہ واہ کرنے والے نہ بنو ظالموں کو شاباشی نہ دو. ظلم کرنا ہی ظلم نہیں ظالم کی شاباشی دینا ظالم کی واہ واہ کرنا ظالم کا ساتھ دینا کہ آپ کو ظالم بنا دے گا شریک جرم بنا دے گا. نہ خود ظلم کرو اور نہ کسی ظالم کی وہ چاہے کوئی بھی کیوں نہ ہو وہ کوئی حکمران ہو ظلم کر رہا ہے آپ اگر اپنے قول و عمل سے اس کا ساتھ دیتے ہیں مجرم ہیں آپ. وہ کوئی حکمران ہو وہ کوئی وزیر اعلیٰ ہو وہ کوئی وزیر اعظم ہو وہ کوئی منصبدار ہو وہ کوئی عہدیدار ہو وہ کوئی ایماندار ہو وہ کوئی تاجر ہو ظلم جس سے ہو کر دور رہو اپنے کسی بھی قول و عمل سے اس کی تائید نہ کرو. اگر تم نے ظالم کی تائید کر دی تو تم بھی ظالم بن گئے اور یہ چیز تمہیں سینے نہ آئے جہنم زندگی کے جن شعبوں میں جن لوگوں کے ساتھ انصاف اور عدل کا حکم ہے اس میں والدین کو حکم ہے اپنی اولاد کے ساتھ انصاف. اللہ نے تمہیں بیٹے دی اللہ نے تمہیں بیٹیاں دی یا صرف بیٹیاں دی یا صرف بیٹے دی جو بھی اولاد دی اولاد کے درمیان انصاف کرنا ہے ماں باپ کا فرض ہے. سب کو ایک نظر سے دیکھنا ایک جیسا کھلانا ایک جیسا پلانا ایک جیسا پہنانا ایک جیسا اڑانا یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے اپنی اولاد کے ساتھ انصاف کرنا. ہاں دل کا رجحان کسی کسی بچے کی طرف اس سے زیادہ ہوتا ہے یہ اللہ کی جانب سے اس پر کوئی پکڑ نہیں. دل کسی بچے کی طرف زیادہ راضی ہو دل کسی بھی بچے کی طرف زیادہ میلان رکھتا ہو اس پر پکڑنے شرط یہ ہے کہ بچوں کے درمیان اب امتیازی سلوک نہ کرے. جس کی طرف رجحان ہے اسے خوب دیتے ہیں دوسرے کو نہیں دیتے ہیں وہ جب بھی مانگ رہا اسے نواز رہے دوسرا بچہ مانگ رہا نہیں. بعض ماں باپ ہوتے ہیں لڑکوں پر ایک الگ نظر اور لڑکیوں پر ایک الگ نظر لڑکیوں کو کم تر نگاہوں سے دیکھتے ہیں اور لڑکوں کو الگ نظر سے دیکھتے ہیں. یاد رہے ماں باپ کا یہ رویہ اولاد کو باغی بنائے گا ماں باپ کا یہ رویہ اولاد کو باغی بنائے گا. آپ اپنے ظلم سے اپنی جانبداری سے اپنی اولاد کو اپنا باغی بنا لیں گے. کوئی ہتھیار دے دو شریعت کے لیے کوئی گفٹ کوئی ہتھیار ایک بچے کو دے دو سارے بچوں کو دے دو سارے بچوں کو دے دو یا کسی ایک کو ہی کسی ریزن سے آپ دینا چاہتے ہیں دوسروں کو راضی کر لو دوسرے بچوں کی اجازت دے دو ورنہ ایک
الله كتاب السنة وغريزين كذيذة نواب المشير رضي الله عنه لأنه يكون من البيتيز كذبتي من أمين هذا جوا الله كريم كبار ونعبو كي آب من البيتيز فرانسي كذبت من دينه حضرت المشير رضي الله عنه ورجاك كان الله كريم من آب كبار ونعبو كي نعبو من لكن ومعكم من فرانسي كذبت من دينه آب كبجا آب سارے بچوں کو بھی ہے اسے چیز حدیر میں یا صرف نومان کو کہنے صرف نومان آپ نے کہا کہ دینا ہو تو سارے بچوں کو دو ورنہ دیا ہوا بھی پر حدیر واپس رو اتق اللہ وعدل بین اولادکم آپ نے کہا اللہ سے کرو اپنی اولاد کے درمیان انصاف کرو پھر حضرت بشیر سے کہا جو آپ کو گواہ بنانے کے لیے آئے تھے میں ظلم پر کبھی گواہ نہیں بنوں گا چلے جاؤ اولاد کے درمیان انصاف اسی طرح سے حضرات شریعت کے جہاں انصاف کا حکم دیا ہے اس میں سے ایک وہ لوگ جو ایک سے زائد شادیاں کرتے ہیں ایک سے زائد نکاح کرتے ہیں ایک سے زائد بیویاں جن کے پاس ہیں دو تین چار شریعت کا حکم ہے کہ اپنی بیویوں کے درمیان انصاف کرنا تمہارے لیے لازم ہے بلکہ یاد رہے کہ اسلام میں ایک سے زائد شادی کی اجازت انصاف کی شرط پر دی گئی ہے کہ آپ ایک دوسرا نکاح کب کر سکتے ہیں دو تین چار نکاح کب کر سکتے ہیں اگر تمہارے اندر انصاف کرنے کی کیپیسٹی ہو تو کرو لیکن اگر تم انصاف نہیں کر سکتے ہو تو ایک سے زیادہ کرنے کی تمہیں اجازت نہیں سنیں ذرا پڑھی جہاں اللہ نے دوسری تیسری چوتھی شادی کا حکم دیا فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاث ورباع عورتوں میں سے دو سے شادی کرو تین سے کرو چار سے کرو فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً اور اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ دو کرنے میں کے بعد دونوں کے درمیان میں انصاف نہیں کر سکوں گا تو بھی ایک پہ اتفاق کرو بس ہمارے معاشرے میں اور یہ افسوس کے ساتھ رہنا پڑتا ہے میں معذرت کے ساتھ الحمدللہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو دو تین کرنے کے بعد پورا انصاف کا خیال بھی رکھتے ہیں اور اتنا انصاف کہ ہم ایسے بھی لوگ دیکھیں جو دونوں بیویوں کو تینوں بیویوں کو ایک ہی گھر میں رکھتے ہیں الحمدللہ ایسے بھی لوگ ہیں وہیں ایسے ظالموں کی بڑی تعداد ملے گی جو دو تین چار شادیاں کرنے کے بعد کسی ایک بیوی کے ہو جاتے ہیں اور دوسری بیوی کو پوری طرح سے نظر انداز کر کے چھوڑ دیتے ہیں یہ ظلم ہے 24 گھنٹے کا ظلم ہے جس بیوی کو آپ نے نظر انداز کیا جس بیوی کا حق آپ نہیں دے رہے ایک ہی طرف پوری طرح سے راضی رہے یاد رکھو وہ جب تک تو درد محسوس کرتی رہے گی آپ کے گناہوں میں اضافہ کر رہے اس لیے حدیثوں میں آتا ہے نا حشر کے میدان میں جو دو بیویاں رکھنے والا اور انصاف نہیں کرنے والا اس حال میں آئے گا کہ اس کا ایک حصہ خالص صدا ہوگا ایک جانب چھپا ہوا اور لگڑتا ہوا آئے گا حشر کے میدان میں ساری مخلوق دیکھے گی اچھا یہ مرشا سے جو دو بیویاں تین بیویاں رکھا کرتا تھا اور ظلم کیا کہ ایک ہی طرف پوری طرح سے مائل ہو گیا اور یہاں بھی وہی بات جو اولاد کے سلسلے کہی کہ دل کا رجحان کسی بیوی کی طرف زیادہ ہوگا ہی وہ تو خود قرآن نے کہا وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ لا کوشش کر لو تم اپنی بیویوں کے درمیان انصاف نہیں کر سکتے یہ قرآن کو کہہ رہا ہے کیا مطلب وہ دل کا رجحان قرآن ہے آپ چاہیں کہ محبت چار بیویوں کے درمیان 25% 25% 25% 25% بڑھ جائے یہ ناممکن سی بات ہے دل کسی ایک بیوی کی طرف زیادہ راغب ہوگا ہی یہ انسان سے کنٹرول سے باہر کا معاملہ ہے اس پر پکڑ بھی نہیں پوچھ بھی نہیں شرط یہ ہے کہ اس کا اثر معاملات میں نہ پڑے سب کو ایک جیسا کھلائے ایک جیسا پلائے ایک جیسا پہنائے ایک جیسے گھر میں ٹھہرائے اور خاص طور پہ باری کی تقسیم میں انصاف کرے باری کی تقسیم میں انصاف کرے تو لہٰذا یاد رکھیں ہمارے اس زمینے سے اسلام بنانا ہوتا ہے جب ہم نے دو تین شادیاں کر رکھی ہیں یہ دودھ اور خون نوازے جا رہے ہیں ساری کرم فرمائیاں ایک پر دوسری تیسری کو پوری طرح سے نظر انداز کر کے رکھا ہے 24 گھنٹے ہم گناہ کیے جا رہے ہیں اللہ سے ڈرنا چاہیے اسے کو انصاف کرو اپنی بچوں کے درمیان اور انصاف کرو اپنی بیویوں کے درمیان اسی طرح سے انصاف شریعت نے جہاں جن لوگوں پر انصاف کرنے کی تعلیم دی وہ فیصلے کے وقت جب دو آدمی کسی قضیے کو لے کے ہمارے پاس آتے ہیں
ہم کسی جماعت کے ذمہ دار ہیں، جمعیت کے ذمہ دار ہیں، مسجد کے ذمہ دار ہیں، تنظیم کے ذمہ دار ہیں، گاؤں کے ذمہ دار ہیں، یا کسی کورٹ کے قاضی ہیں، جب جو بھی ہوں اس سارے اثر و رسوخ کے پاس جب دو افراد کے قضیے آتے ہیں، دو افراد کا جھگڑا آتا ہے، دو خاندانوں کا جھگڑا آتا ہے، شریعت کہتی ہے کہ فیصلہ چہرہ دیکھ کے نہیں ہونا چاہیے، فیصلہ دولت دیکھ کے نہیں ہونا چاہیے، فیصلہ اثر و رسوخ دیکھ کے نہیں ہونا چاہیے، فیصلہ خاندان دیکھ کے نہیں ہونا چاہیے، فیصلہ حسب و نسب دیکھ کے نہیں ہونا چاہیے۔ شریعت کہتی ہے ایسا بے لاگ عدل و انصاف ہونا چاہیے کہ لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعنا فاطمہ معصومیہ نے جب چوری کر لی اور بڑے خاندان کی تھی وہ، اس کا ہاتھ انصاف کرنے والا حقیقت میں زمین پر سب سے بڑا انصاف نامہ بردار۔
قرآنِ کا سنوائی لائے وَلَنْ يَزْرِبَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا یاد رہے لوگوں کسی قوم کی دشمنی تمہیں ظلم میں آمد آ رہا ہے دشمن کی دشمنی کی راہ میں رہ کر انصاف کا دامن اپنے ہاتھ سے نہ چھوڑو اعدلوا انصاف کرو دشمن کے ساتھ بھی انصاف کرو ہوا کرو بولے تب ہوا کیونکہ دشمن کے ساتھ انصاف اگر تم کرو گے یہ تمہارے تقوی کی تمہارے مرتقی ہونے کی سب سے بڑی دلیل ہوگی کہ واقعی تمہیں اللہ کا ڈر ہے واقعی تم اللہ سے ڈرتے ہو صحابی رسول دشمن کے ساتھ انصاف کیسا ہوتا ہے آپ کو معلوم ہے خیبر میں میں نے لگے یہودیوں کو زیارت کر رکھا تھا پھر خیبر میں حملہ کیا صلح ہوئی خیبر کے یہودیوں سے کرسچن پر ہوئی کہ خیبر کے یہودی اپنی پیداوار کا ایک حصہ مسلمانوں کو دے دیا کرتے تو جب بھی فصل تیار ہوتی فصل کا جائزہ لینے اندازہ لگانے کہ کتنی پیداوار ہوئی ہے کتنا حق مسلمانوں کا بنتا ہے کتنا یہودیوں کا بنتا ہے ایک صحابی تھے تو باغیچے میں گھوم کے بتا دیتے اندازہ لگا دیتے بڑے ماہر ہوتے ہیں ایسے لوگ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ بڑے ماہر خراس تھے باغیچے میں راؤنڈ بنا کے گھوم کے بتا دیتے کہ اتنی پیداوار ہوگی پیارے نبی نے حضرت عبداللہ بن رواحہ کو خیبر روانہ کیا جاؤ دیکھو کتنی پیداوار ہے ہمارا حق کتنا بنتا ہے یہودیوں کا دیتا ہوگا عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ خیبر گئے تخمینہ لگایا پیداوار کا اندازہ لگایا پیداوار کا اور یہودیوں سے کہا دیکھو میرا اندازہ ہے کہ پیداوار اتنی ہوگی کھجوروں کی اور اس میں ہمارا حق اتنا بنتا ہے تمہارا حق اتنا بنتا ہے پھر عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ نے یہودیوں سے کہا یہودیوں گواہ ہو میرے دل میں تم سے نفرت ہے تم میرے دشمن ہو لیکن تمہاری دشمنی مجھے تمہارے اوپر ظلم کرنے پہ آمادہ نہیں کرے گی تمہاری دشمنی کے سبب میں تم پر ظلم نہیں کروں گا تمہارا حق پورا پورا تمہیں دوں گا میرا حق پورا پورا میں دوں گا یہودیوں نے حضرت عبداللہ بن رواحہ کے اس پہ لعنت و انسان کو سن کے کہا لہذا لعنت قامت السماوات والارض ارے اسی اللہ کے انصاف کے اوپر پر یہ زمین و آسمان قائم ہے کہ تم جیسے انصاف کے علم بردار اس زمین پر ہو اسی لیے کائنات کا نظام قائم ہے اسی عدل کی بنیاد پر یہ زمین و آسمان قائم ہے کس نے کہا دشمن نے گواہی دی یہودیوں نے گواہی دی امام عدل و انصاف واقعی تو مسلمان ہوتا ہے اس کی معاملات بتاتے ہیں کہ مسلمان عبادت معاف کیجیے عبادت تو چور بھی آگے عبادت کر لیتا ظالم بھی آگے عبادت کر لیتا ڈاکو بھی آگے عبادت کر لیتا ہے ہم کس کوالٹی کے مسلمان ہیں ہم کس کوالٹی کے مومن ہیں یہ ہمارا لین دین ہمارے معاملات بتائیں گے مشہور ہے انگریز کے دور کا واقعہ یو پی کے ضلع مظفر نگر کا ایک قصبہ تھا کاملہ کاملہ میں ہندو اور مسلمانوں کے درمیان جھگڑا ہو گیا ہندو کہہ رہے تھے ہماری ہے مسلمان کہہ رہے تھے ہماری انگریز مجسٹریٹ کے سامنے عزیلہ پیش ہوا انگریز مجسٹریٹ نے کافی غور و خوض کے بعد سکون نہیں کے طوروں کے پاس مسلمانوں سے پوچھا کیا غیر مسلمی میں کوئی ایسا آدمی ہے جس کی بات کا تمہیں اعتبار ہے مسلمانوں نے کہا نہیں غیر مسلمی سے پوچھا مسلمانوں میں تمہیں تم کسی ایسے آدمی کو جانتے ہو جس کی بات پر تمہیں اعتبار ہو ہندوؤں نے کہا میں شہر میں بزرگ اس بستی کے ہمیں یقین ہے کہ وہ سچ بول رہے ہیں انگریز مجسٹریٹ کے پاس وہ بزرگ لائے گئے اچھا اس بزرگ کو انگریز سے آپ کو معلوم ہے انگریز سے جہاد چل رہا تھا انگریز سے اتنی نفرت تھی انہوں نے کہا میں حاضری دوں گا شرط یہ ہے کہ میں انگریز کی طرف رخ کر کے نہیں انگریز کی طرف پیٹ کر کے بیٹھوں گا انگریز مجسٹریٹ نے کہا اجازت ہے وہ حاضر ہوئے انگریز نے ان سے پوچھا آپ اپنے علم کے واسطے میں بتائیے یہ زمین جو ہندو اور مسلمانوں کے درمیان وجہ نزاع بنی ہوئی یہ کس کی ہے اس بزرگ نے کہا کہ میرے علم کے مطابق یہ زمین ہندوؤں ہی کی ہے اس بزرگ کے شہادت پر انگریز مجسٹریٹ چونکہ دوسرے سبوت نہ تھے اس شہادت پر ہندوؤں کے حق میں فیصلہ دے دیا کیا ہوا بستی کے مسلمان ہار گئے پر اسلام جیت گیا کہ ان کی حق بیان سارا کام مسلمان ہے یہ ہمارے ملک کی تاریخ کا مشہور واقعہ ہے انگریز کے دور کی تاریخ جن لوگوں نے کی
بتجيني يا بردية دشمن دي صار انصاف کرنا يسبب زمان انصاف اور جو دشمن کے ساتھ انصاف کرنے میں کامیاب ہو جائے واقعی کو اس زمین پر عدل اور انصاف کا علم بندہ پہنانے کا حق اور جناب آخری بات بچوں کے ساتھ انصاف بیویوں کے ساتھ انصاف اور لڑنے والوں کے درمیان انصاف دشمن کے ساتھ انصاف انصاف کا ایک اور بڑا مذہب یہ ہے کہ انسان اپنی ذات کے ساتھ انصاف کرے اپنی ذات کے ساتھ انصاف کرے اور اپنی ذات کے ساتھ انصاف کرنے کا مطلب کیا ہے میری غلطی کو دنیا کہنے سے پہلے میں خود مانوں کہ یہاں میں غلط ہوں حال ہوتا کیا ہے دنیا سکونوں کے ساتھ مجھے بتا دیے کہ تم یہاں غلط ہو اور میں ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا میرا نفس میری انا کا ہوتی اپنے نفس کے ساتھ انصاف کا تقاضا یہ ہے دنیا کہنے سے پہلے میں مانوں کہ یہاں میں غلط ہوں اور اپنے نفس کے ساتھ انصاف کا تقاضا یہ ہے جو خوبی میرے اندر ہے نہیں اسے میں اپنی طرف منسوب نہ کروں اور جو خوبی ہے جتنی ہے میری جب اتنی ہی کہا کرو اس سے زیادہ بڑا چڑھا کے نہ کہا کرو اپنے نفس کے ساتھ انصاف کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے میرے حضرات کہنا یہ ہے عدل جہاں ہوگا انصاف جہاں ہوگا عدل کرنے والے جہاں ہوں گے انصاف کرنے والے جہاں ہوں گے وہاں کوئی بھی بات کرے مسئلہ نہیں بنے گی وہاں کسی کا حق نہیں مارا جائے گا وہاں ہر حقدار کو اس کا حق ملے گا ہر صاحب امانت کو اس کی امانت ملے گی اور بڑے بڑے مسائل عدل کی وجہ سے انصاف کی وجہ سے چھٹکیوں میں حل ہو جائیں گے جبکہ اگر عدل نہ ہو انصاف نہ ہو جانے والے سے فیصلے کیے جائے چہرے دیکھ کر فیصلے کیے جائے اثر و رسوخ کی بنیاد پر فیصلے کیے جائے تو زمین فساد کی آماج کا بن جائے گی اور کسی بھی طرح کے اس طرح کے فساد میں حصے دار بننے سے شریعت نے مجھے اور آپ کو منع کیا ہے دعا ہے رب العزت سے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والی ہو اور آپ سبھی سننے والوں کو زندگی اور زندگی کی آخری سانس تک انصاف کا عدل بردار بننے کا جینے کی توفیق عطا فرمائے سن اور ظالم کی تائید اور مدد سے اللہ تعالی ہمیں ہر قدم محفوظ رکھے اللهم آمين بارك الله بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم